أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ پاک سے امید کرتا ہوں کہ آپ بالکل خیریت سے ہوں گے، اور میں اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے بالکل خیریت سے ہوں. آج میں کئی بار کا ولاگ نہیں بنا رہا، تو آج میں اپنے بہن بھائیوں سے، اپنے ویورز سے دو چار باتیں کروں گا 14 اگست کے حوالے سے. تو یہ روایت برقرار ہے کہ ہم اتنے سالوں سے جو ہے 14 اگست منا رہے ہیں پورے جوش و خروش کے ساتھ، کہ بس جھنڈے بائے کر لیے، گھر چراغ کر لی، جھنڈیاں بچوں کو خرید دیں، وادی کے نغمے پڑھ لیے اور بیش سجا لیے. ہم نے آج تک کوئی پریکٹیکل یا کوئی عملی طور پہ کوئی اپنے بچوں کو نہیں سکھایا کہ جو ہے پاکستان کیسے بنا، کتنی قربانیوں سے پاکستان میں حاصل ہوا. ہم جو ہجرت کر کے آئے جو ہے انڈیا سے، کتنا جانی نقصان ہوا، کتنی مائیں اپنے گودے اجڑ کی قربانیاں دے کے وہاں لٹی پٹی واپس پہنچی پاکستان، کتنے بچوں کے سر سے باپ کے سر اٹھ کے، اور کتنی بہنیں اپنے بھائیوں سے محروم ہوئیں، اور جو ہے خون میں لت پت لاشیں جو ہیں وہ ٹرینوں میں آئیں، اور ہمیں پاکستان اتنی مشکلوں سے حاصل ہوا. تو ہمیں اس پاکستان کی قدر کرنی چاہیے، اسپیشلی جو فارن کنٹریز میں سیٹل ہیں، فارن کنٹری میں رہ رہے ہیں اپنی فیملیز کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ. ان کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے جو ہے وہ اویئرنیس دیں کہ ہمیں پاکستان کیسے ملا، ہم پاکستانیوں پہ فخر ہے، اور اپنے بچوں کو پاکستان کے بارے میں زیادہ بتائیں، ہسٹری بتائیں. دوسرا جو ہے اچھی امیج بنائیں ہر طرف، کیونکہ ہماری موسٹلی جو ہے افسوس سے کرنا پڑتا ہے کہ فارن کنٹریز میں پاکستانیوں کی امیج بہت بری ہے. تو جو ہے اچھی امیج آنے والے نسلیں اچھی امیج جو ہے وہ پیش کریں. تو آج میں آپ کو جنید جمشید مرحوم صاحب کا ایک ملنامہ بہت مشہور ہے، وہ آپ کو سناتا ہوں. اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے، بہت عظیم انسان تھے، اللہ پاک انہیں کروڑ کروڑ جنہیں نصیب کرے. ایسی زمین اور آسمان ان کے سوا جانا کہاں، بڑھتی رہے یہ روشنی، چلتا رہے یہ کارواں، دل دل پاکستان جان جان پاکستان، دل دل پاکستان جان جان پاکستان، ایسی زمین اور آسمان ان کے سوا جانا کہاں، ہاں بڑھتی رہے یہ روشنی، چلتا رہے یہ کارواں، دل دل پاکستان جا جا پاکستان، دل دل پاکستان جہاں جہاں پاکستان، دل دل سے ملتے ہیں تو پیار کا چہرہ بنتا ہے، سہرا بنتا ہے، پھول کی لڑی میں پھروئی تو پھر سہرا بنتا ہے، چہرا بنتا ہے، دل دل پاکستان جا جا پاکستان جا جا پاکستان، ایسی زمین اور آسمان ان کے سوا جانا کہاں، بڑھتی رہے یہ روز.
रोशनी चलता रहे ये कारवां दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान दिल दिल पाकिस्तान जहाँ जहाँ पाकिस्तान घर अपना तो सब खोजी जाने से प्यारा लगता है तारा लगता है हमको भी अपने अरमान से प्यारा लगता है तारा लगता है दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान दिल दिल पाकिस्तान जहाँ जहाँ पाकिस्तान ऐसी जमीन और आसमान इनके सिवा जाना कहाँ बढ़ती रहे ये रोशनी चलता रहे ये कारवां दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान। इसी के साथ ही इजाज़त दीजिए, मैं इमरान को दुआ में याद रखिएगा। उम्मीद है कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि हर आने वाले वीडियो आपको बर्बाद मिल सके। और इसी के साथ इजाज़त दीजिए, पाकिस्तान जिंदाबाद।